आकाशवाणी है इलाकाई खबरों के साथ मैं अख्तर हुसैन तिरमिजी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ईमानदार टैक्स दहिंदगान के एजाज़ में शफाफ टैक्स आयद करने का प्लेटफॉर्म जारी करेंगे। तेलंगाना के वज़ीर सनत KTR ने बताया कि रियासत भर में फूड प्रोसेसिंग सनतों के लिए सब्सिडी दिए जाने के अलावा मुख्तलिफ सहूलतें भी पहुँचाई जाएंगी। तमाम महकमे जात और कलेक्ट्रेट को यकजा करते हुए ई ऑफिस 15 अगस्त को ज़िला वनपर्ती में शुरू किया जाएगा ताकि सरकारी कामकाज में शफाफियत लाई जा सके। और मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड से सेहतियाब होने वालों की तादाद 56,000 से ज़ायद दर्ज की गई, जो एक दिन में आज़म तरीन तादाद है, जबकि तेलंगाना में 1,897 नए केसेस के साथ सेहतियाबी की शरह 1.39 लाख हो गई है। खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ईमानदार टैक्स दहिंदगान के एजाज़ में शफाफ टैक्स आयद करने का प्लेटफॉर्म जारी करेंगे। सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस CBDT ने हालिया बरसों में रास्त टैक्स अदा करने के सिलसिले में मुख्तलिफ नौइयत के बड़े इस्लाहात शुरू किए हैं। गुज़िश्ता बरस कॉर्पोरेट टैक्स की शरह को 30% से कम करते हुए 20% किया गया और नए मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स के लिए टैक्स की शरह में 15% तक कमी की गई है। मुनक़सिमा टैक्स को भी बर्खास्त कर दिया गया है। टैक्स इस्लाहात के तहत टैक्स की शरह में कमी पर तवज्जो रखी गई है, जबकि CBDT ने इस सिलसिले में मुख्तलिफ इक़दाम शुरू किए हैं और महकमे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की कारकर्दगी को शफाफ बनाया जा रहा है। ज़ेर इल्तवा टैक्स के तनाज़ात को हल करने के मकसद से महकमे IT को भी रास्त टैक्स विवाद से विश्वास एक्ट 2020 के तहत लाया जा रहा है। महकमे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इस बात के लिए पुरज़्म है कि इन इक़दाम को आगे बढ़ाया जाए और कोविड की वबा के दौरान टैक्स दहिंदगान को दरपेश मसाइल को दूर किया जाए। वज़ीर आज़म की जानिब से शुरू किए जाने वाले मज़कूरा प्रोग्राम से रास्त टैक्स इस्लाहात के सफ़र में मज़ीद पेशरफ्त होगी। तेलंगाना के वज़ीर सनत KT रामाराव ने आज बताया कि रियासत भर में फूड प्रोसेसिंग सनतों के लिए सब्सिडी दिए जाने के अलावा मुख्तलिफ सहूलतें भी पहुँचाई जाएंगी। इस तरह इससे किसानों की आमदनी में इजाफा होगा और रोज़गार के मौके बढ़ेंगे। KTR आज हैदराबाद में मुनक़दा एक इजलास में अपने काबीनी रफ़क़ा को प्रेजेंटेशन दे रहे थे। उन्होंने बताया कि रियासत में शुरू करदा मुख्तलिफ आबी प्रोजेक्ट्स से नीला और गुलाबी इनकलाब आएगा और इसके अलावा ज़रई पैदावार में इजाफा होगा। KTR ने इस बात का इजहार करते हुए कि रियासत भर में ज़राअत से मुताल्लिक़ नशाने मुकम्मल हो चुके हैं, कहा कि फूड प्रोसेसिंग सनतों को सब्सिडी की फराहमी की पॉलिसी का दीगर रियासतें भी जायज़ा ले रही हैं। मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड से सेहतियाब होने वालों की तादाद 56,000 से ज़ायद दर्ज की गई, जो एक दिन में आज़म तरीन तादाद है। मरकज़ी वज़ारत सेहत ने आज बताया कि ताहाल मुल्क की सतह पर 16,39,599 अफराद शिफायाब हो चुके हैं। हिंदुस्तान में सेहतियाबी की शरह में भी 70% से ज़ायद के साथ बेहतरी वाक़ई हुई है। वज़ारत के मुताबिक मुल्क में इस वक्त सरगर्म केसेस की तादाद 6,43,948 है। वज़ारत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 834 अमवात हुई, जिसके बाद ये तादाद बढ़कर 46,091 हो गई। तेलंगाना में कोविड मुतासिरीन की तादाद 84,544 हो गई, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,897 केसेस दर्ज किए गए। महकमे सेहत की जानिब से आज सुबह जारी करदा यौमिया बुलेटिन के मुताबिक 1,920 मज़ीद अफराद रूबा सेहत हुए। इस तरह रियासत भर में सेहत याबी की शरह 72.49% हो गई है। तेलंगाना में ज़ायद 61,000 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। कल रियासत भर में मज़ीद 9 मरीज़ फौत हुए, जिसके बाद मरने वालों की तादाद बढ़कर 654 हो गई। इसी दौरान अजीम तर बलदिया हैदराबाद इलाके में, जहां कोविड की वबा ज़्यादा फैली हुई है, गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 479 ताज़ा केसेस दर्ज हुए, जबकि ज़िला मिर्चल मलकाजगिरी में 172, ज़िला रंगारेड्डी में 162 और संगारेड्डी में 107 नए केसेस दर्ज किए गए। रियासत आंध्र प्रदेश में कोविड-19 से शिफायाब होने वालों की तादाद में मुसलसिल इजाफा हो रहा है। गुज़िश्ता एक माह के दौरान वायरस से ज़ायद 1.39 लाख अफराद शिफायाब हुए। ताहाल 2.44 लाख अफराद का टेस्ट किया जा चुका है, जिनमें 1.54 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। रियासती महकमे सेहत ने ट्विटर पर यह बात बताई। इस वक्त आंध्र प्रदेश में 87,000 अफराद का इलाज जारी है। वजारत ने बताया कि आंध्र प्रदेश में सेहतियाबी की शरह में भी इजाफा हुआ है, जो 63.28% हो गई है, जबकि हाल ही में ये फीसद 50-55 था। ये खबरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी हैदराबाद से पेश की जा रही हैं। तमाम महकमेजात और कलेक्ट्रेट को यकजा करते हुए ई ऑफिस 15 अगस्त को जिला वनपर्ती में शुरू किया जाएगा। जिला कलेक्टर शेख यास्मीन बादशाह ने बताया कि ई ऑफिस से सरकारी सरगर्मियों में
شفافیت آئے گی. یاسمین بادشاہ کے مطابق کووڈ لاک ڈاؤن کے دوران ڈیجیٹلائزیشن کو مزید اہمیت حاصل ہو گئی ہے. یوم آزادی کے خصوصی پروگرام کے تحت ہم ملک بھر کے مختلف دور دراز مقامات جیسے وناپرتی میں ڈیجیٹل انڈیا مہم سے ہونے والے اثرات سے متعلق اسٹوری پیش کریں گے. ضلع ایجوکیشنل آفیسر سشیندر راؤ نے کہا کہ ڈیجیٹل انڈیا کے سبب آن لائن ٹیچنگ سے کووڈ لاک ڈاؤن کے دوران طلباء کو فائدہ پہنچ سکتا ہے. کامن سروس سینٹر کے صارف وجے بھاسکر ریڈی کا احساس ہے کہ ڈیجیٹل انڈیا جیسے پروگراموں سے مختلف خدمات کو عوام کی دہلیز تک پہنچایا جا سکتا ہے. جگتیال میں بھی ڈیجیٹل انڈیا پروگرام کے تحت مختلف پروگراموں پر عمل کیا جا رہا ہے. اس پروگرام سے عام نوعیت کی خدمات کو بہتر بنانے اور ان میں شفافیت لانے میں مدد مل رہی ہے. علاوہ ازیں اس کے ذریعے ڈیجیٹل ساکشرتا کے ذریعے عوام کی ڈیجیٹل صلاحیتوں کو بھی ابھارا جا رہا ہے. مختلف افراد نے ریاست بھر میں جاری ڈیجیٹل خدمات پر اطمینان کا اظہار کیا. آتم نربھر بھارت پروگرام کے تحت ضلع میدک کے ایم ایس ایمز میں قرض جات کی تقسیم کا سلسلہ شروع ہوا ہے. بھارتی انٹرپرائزز کے مالک ناگیشور راؤ جنہوں نے آتم نربھر بھارت کے تحت قرض حاصل کیا ہے کورونا کے باعث 3 ماہ کے بعد اپنی صنعت کو دوبارہ شروع کرنے کے قابل ہوئے ہیں. انہوں نے آل انڈیا ریڈیو کو بتایا کہ ان کی تجارت 3 ماہ کے لیے بند ہو گئی تھی, تاہم آتم نربھر بھارت پروگرام کے تحت قرض حاصل کرنے کے بعد وہ دوبارہ تجارتی سرگرمیاں شروع کرنے کے قابل ہوئے ہیں. ملازمت ملنے پر کمپنی میں کام کرنے والے دیگر ورکرز نے بھی خوشی کا اظہار کیا ہے. یہ بھارتی کمپنی میں کام کرنے لگا. یہ میدک ڈسٹرکٹ میں ہے, کوچارم میں. تو ادھر یہ کورونا کرفیو سے 3 مہینے پلانٹ بند ہو گیا تھا. پھر بعد میں ہم لوگ کو ساتھ تو منتھلی تھوڑا تو پیسہ دے رہے تھے, ہاف پیمنٹ دے رہے تھے. ابھی تو ہم لوگ خوشی میں ہیں, کو لون دیے ہماری کمپنی کو لون دینے سے کمپنی چالو ہوا. ہم تو اچھا خوشی سے ڈیوٹی کر لے رہے. قومی بی سی کمیشن کے رکن ٹی آچاری نے آج کہا کہ گولا پاڑ کے بے گھر خاندانوں کو بے گھر کیے جانے سے قبل متبادل مقام فراہم کیا جانا چاہیے. انہوں نے کھمبا میں واقع گولا پاڑ چینل کو عصری بنائے جانے کے پروجیکٹ کا معائنہ کیا اور بے گھر ہوئے افراد سے بات چیت کی. انہوں نے مقامی عہدیداروں کی جانب سے لوگوں کو زبردستی بے گھر کیے جانے کی شکایت پر اس مقام کا دورہ کیا. تلنگانہ اسٹیٹ اکاؤنٹنٹ جنرل آفس اے جی آفس نے آج ریاست کے ان جنرل پروویڈنٹ فنڈ جی پی ایف حاصل کرنے والوں سے جن کے اکاؤنٹس کی دیکھ بھال اے جی آفس کی جانب سے کی جاتی ہے کہا ہے کہ سال 2019-20 کے لیے دفتر کی ویب سائٹ سے اپنے جی پی ایف سالانہ اکاؤنٹ اسٹیٹمنٹس ڈاؤن لوڈ کر لیں. اے جی آفس نے اپنے ایک بیان میں پی ایف سبسکرائبرز سے خواہش کی کہ اپنا جی پی ایف اکاؤنٹ نمبر اور رجسٹر شدہ موبائل نمبر استعمال کرتے ہوئے لاگ ان کریں. اس کے علاوہ ویب سائٹ ap.ap.nic.in/slip sgpf.aspx پر بھی لاگ ان کیا جا سکتا ہے. قومی شاہراہوں کے مرکزی وزیر نتن گڈکری نے ہندوستانی قومی شاہراہوں اور ایم ایس ایم ای میں شعبوں میں عالمی اداروں اور تنظیموں کی جانب سے سرمایہ کاری میں اضافے کی ضرورت پر زور دیا ہے. گڈکری نے کہا کہ آٹو موبائل اور ایم ایس ایم ای ہندوستانی معیشت کی ترقی کے 2 انجن ہیں. آج ہند آسٹریلیا چیمبر آف کامرس پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے گڈکری نے کہا کہ ہندوستان اور آسٹریلیا سڑکوں کو محفوظ بنانے کے سلسلے میں پہلے ہی سے ایک دوسرے سے تعاون کر رہے ہیں. حکومت نے ایک اخبار کی جانب سے کیے گئے اس دعوے کو مسترد کر دیا ہے جس میں کہا گیا کہ مرکز زرعی شعبے میں کھاد کے استعمال کا طریقہ ختم کر رہا ہے. پریس انفارمیشن بیورو پی آئی بی نے ایک ٹویٹ میں اس خبر کو جعلی قرار دیا اور وضاحت کی کہ اس سلسلے میں حکومت کی جانب سے کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا ہے. رچا گنڈا پولیس کمشنر مہیش بھگوت نے آج کویت سے شفا یاب ہونے والے زائد از 500 ملازمین پولیس کو تہنیت پیش کی. یہ ملازمین صحت یابی کے بعد رجوع بکار ہو چکے ہیں. مہیش بھگوت نے کہا کہ کووڈ کی وبا کا مقابلہ کرنے کے لیے پولیس ملازمین اگلی صف میں کھڑے ہیں اور انہوں نے بہادری کے ساتھ اس وبا کو شکست دے کر سب کے لیے مثال قائم کی ہے. اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں دوبارہ سن لیجیے. وزیر اعظم نریندر مودی کل ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ایماندار ٹیکس دہندگان کے اعزاز میں شفاف ٹیکس عائد کرنے کا پلیٹ فارم جاری کریں گے. تلنگانہ کے وزیر صنعت کے ٹی آر نے بتایا کہ ریاست بھر میں فوڈ پروسیسنگ صنعتوں کے لیے سبسڈی دیے جانے کے علاوہ مختلف سہولتیں بھی پہنچائی جائیں گی. تمام محکمہ جات اور کلکٹریٹ کو یکجا کرتے ہوئے ای آفس 15 اگست کو ضلع وناپرتی میں شروع کیا جائے گا تاکہ سرکاری کام کاج میں شفافیت لائی جا سکے. اور ملک بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 56,000 سے زائد درج کی گئی جو ایک دن میں اعظم ترین تعداد ہے, جبکہ تلنگانہ میں 1,897 نئے کیسز درج کیے گئے. آکاشوانی حیدرآباد سے اردو میں علاقائی خبریں ختم ہوئی.